बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुहाफ़िज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईद उर रहमान सिद्दीकी। आज के प्रोग्राम में हम आपसे गुफ्तगू करेंगे अपने मुहाफ़िज़ान वतन के उन्वान से, जिन्होंने पाकिस्तान की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश किए और पाकिस्तान की खातिर जो अभी भी महाज़ों पे मौजूद हैं, अंदरूनी महाज या बैरूनी महाज, दोनों महाजों पे मसरूफ़ अमल हमारे मुहाफ़िज़ान वतन, उनके मुतालिक आज के प्रोग्राम में हमारी गुफ्तगू होगी। और यकीनन हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं, जैसे पाक फ़ौज है, हमारी रेंजर्स है, हमारी पुलिस है, हमारी इंटेलिजेंस इदारे हैं और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारे जो हैं हमारे मुल्क के, पाकिस्तान के, उनके कारनामे, उनकी शुजात, उनकी बहादरी और उनकी जो है ना फ़राइज़ से बेलौस कमिटमेंट किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। प्रोग्राम मुहाफ़िज़ में हम इन्हीं मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं और हम अपने मुहाफ़िज़ों की कुर्बानियाँ, मुहाफ़िज़ों के तज़किरे, मुहाफ़िज़ों की अज़्म व हिम्मत की दास्तानें अपने देखने और सुनने वालों को बताते हैं। तो आज के प्रोग्राम में मैं गुफ्तगू करूँगा कुछ दिन कबल, यानी आज से 3 दिन पहले मेरी मुलाकात एक ऐसी फैमिली से हुई कि जिनके शौहर, एक खातून जिनके शौहर रेंजर्स में थे, पाकिस्तान रेंजर्स में, और वो सरहदों पे दफ़ाए वतन की खिदमत के लिए खिदमत सर अंजाम देते रहे और अंदरून मुल्क भी जो अंदरूनी जो जहारत जारियत है उसका इर्तिकाब करने वालों का मुकाबला करते रहे। और वो जाम शहादत नोश कर गए साल 2018 में, दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए, दहशतगर्दों से मुल्क का दिफा करते हुए। उनकी फैमिली से मेरी मुलाकात हुई और काफ़ी टाइम मेरा उनके बच्चों के साथ, उनकी फैमिली के साथ गुजरा, बल्कि मेरी पूरी फैमिली मौजूद थी। और उन्होंने उनके जब जज्बात सुने, उनके जज्बात जब देखे, तो मैं बड़ा मुतासिर हुआ कि हमारे जो मुहाफ़िज़ हैं, वतन के मुहाफ़िज़, उनके उनके तो जज्बात अपनी जगह, उनकी कुर्बानी तो अपनी जगह, लेकिन उनकी जो फैमिली है उसका भी बहुत बड़ा किरदार है उनको अपने मकसद के साथ वाबस्ता रखने में, उनका साथ देने में, हर मुश्किल वक्त में, हर तकलीफ़ वक्त में कैसे वो उनके साथ खड़े होते हैं और कैसे वो उनका जो है ना साथ देते हैं। तो ये बड़े एक ज़बरदस्त जो है ना मेरी मुलाकात थी। और जब मैंने उनसे पूछा, उनके बच्चों से पूछा, एक छोटा सा बच्चा था, तकरीबन उसकी उम्र कोई 10-12 साल तो होगी शायद। तो उससे मैंने जब पूछा कि आपके वालिद आपको याद आते हैं, तो उसने कहा कि याद वो आते हैं जो कभी भूले हों। तो हम अपने वालिद को कभी भी नहीं भूले, उनकी शुजात, उनकी बहादरी, उनका अच्छा अखलाक, उनकी जो मोहब्बत है वो हम कभी भी नहीं भूले। और हम अपने वालिद के नक्श कदम पे चलेंगे और हम भी पाकिस्तान के दिफाई इदारों का हिस्सा बनेंगे। और उन्होंने रेंजर्स से बड़ी मोहब्बत का इजहार भी किया कि मुझे इस बात पर फ़ख्र है। उस बच्चे ने कहा कि मेरे वालिद पाकिस्तान रेंजर्स में थे और वतन के दिफा के लिए उन्होंने अपनी जान कुर्बान की। तो मैं समझता हूँ कि बड़ी एक ज़बरदस्त ज़िंदगी होती है एक मुजाहिद की। वो मुजाहिद जो दिफाए पाकिस्तान का सिपाही होता है, और यकीनन वो पाक फ़ौज है और पाकिस्तान की पुलिस है, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, हमारे इंटेलिजेंस के इदारे हैं, जिनका हमेशा से बड़ा एक ज़बरदस्त किरदार रहता है और बड़ा एक जानदार किस्म का उनका रोल होता है। और मुल्क के अंदर तो वो इंतहाई मुश्किल हालात में मौजूद तो होते ही होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर हम देखें तो हमारी सरहदों पे, हमारी लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी वो हम वक्त होशियार होते हैं, तैयार होते हैं। और वो किसी भी दुश्मन के वार अपने सीने पे सहने के लिए और अपने वतन को, अपनी मिलत को और अपने जो शहरी हैं उनको बचाने के लिए वो बड़े साबित कदम और सीसा पिलाई हुई दीवार होते हैं। तो पाक फ़ौज शोहदा का काफ़िला है, गाजियों का काफ़िला है, और पाक फ़ौज के कारनामे, पाक फ़ौज का किरदार, पाक फ़ौज का जो एक मुकाम है, यकीनन वो बहुत ज़बरदस्त मुकाम है। और उनका बड़ा जानदार जो है ना वो किरदार है। आज ही मैं एक चैनल पे एक रिपोर्ट जो है ना सुबह में देख रहा था, जिसमें दुनिया की बेहतरीन और ताकतवर फ़ौज का जिक्र था, और उसमें पाक फ़ौज सर फहरिस्त थी। और हमारा शायद वो दोस्त मुल्क का चैनल नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि दुनिया की ताकतवर और प्रोफेशनल अफवाज में
پاک افواج کا شمار ہوتا ہے، جن کی جو ہے نا بہادری، جن کی اپنے مقصد کے ساتھ والہانہ وابستگی کی مثال دنیا کی کم ہی افواج میں ملتی ہیں۔ تو وہ ویڈیو کلپ میں کوشش کر رہا ہوں کہ اپنی سوشل میڈیا ٹیم کے ذریعے سے اگر وہ کاپی رائٹ کا ایشو نہیں آتا تو ہم اپنے پیج پہ بھی اپلوڈ کریں گے، تاکہ ہمارے پیج کو فالو کرنے والوں کو کچھ اندازہ ہو کہ ہماری افواج کتنی قابل فخر ہے ان کا، اور کتنا قابل فخر اور کتنا زبردست جو ہے نا ان کا کردار ہے، اور دفاع وطن کے لیے اور پاکستان کی حفاظت کے لیے ان کا کتنا زبردست رول جو ہے نا ہمیشہ سے رہا ہے۔ تو پروگرام محافظ میں انہی موضوعات پہ ہم گفتگو کرتے ہیں، اور اسی طرح کہ جو ہمارے ہیروز ہیں ان کا تذکرہ ہوتا ہے، ان کی جو فیملیز ہیں ان سے ملواتے ہیں، اور ان کے کارنامے، ان کی شجاعت کی داستانیں ہم اپنے اس ریڈیو پروگرام کے ذریعے سے اپنے دیکھنے اور سننے والوں کی نظر بھی کرتے ہیں۔ تو آج ایک مختصر سا ذکر میں نے کیا ایک ایسا شہید جو پاکستان رینجرز سے وابستہ تھا، اس نے شہادت پیش کی، اور اس کے بچے، اس کی فیملی اس پہ فخر کر رہے ہیں، پشیمان نہیں ہیں، پریشان نہیں ہیں، اور یقیناً پاکستان کے دفاعی اداروں کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کے شہادت پہ ان کے پیچھے جو فیملی ہے وہ اتنی ہی باجرت ہوتی ہے۔ یقیناً فوجی یا قانون نافذ کرنے والے ادارے کے شخص کی تربیت کا نتیجہ ہوتا ہے کہ ان کی فیملی بھی یہ ساری چیزوں کو سمجھ رہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہادت اور پاکستان کی خاطر قربانی اس کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ اور یقیناً پاکستان آرمی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حقیقی ایک راستے پہ اس وقت گامزن ہے، یعنی ایک ایسا ملک پاکستان جو کلمہ اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ وجود میں آیا، اس کی حفاظت ہماری فوج جو ہے نا وہ کر رہی ہے۔ اور یقیناً کلمہ اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ معرض وجود میں آنے والا پاکستان، اس کی حفاظت کسی خوش نصیب فوج کو ہی نصیب ہوتی ہے، اور وہ پاکستانی فوج ہے جو اللہ کی محبوب اور اللہ کی پسندیدہ فوج ہے، کہ جس نے ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیا ہے، اور مظلوموں کے لیے ہمیشہ پاک فوج نے ایک اچھا جو ہے نا وہ جذبہ اس کا اظہار کیا ہے۔ یقیناً ہمیں اپنے بہادر جو سپوت ہیں ان پہ فخر ہے، اور پروگرام محافظ میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ان ہیروز کا ذکر کریں، اور ان ہیروز کی قربانیوں کو اپنے دیکھنے اور سننے والوں کے سامنے پیش کریں، جو شاید اس چکا چوند زندگی میں ہماری نظروں سے اوجھل رہتے ہیں ان کے کارہائے نمایاں۔ ہم نے کچھ عرصہ پہلے اپنے پروگرام میں صوبیدار مغفور الرحمان کی کہانی بھی شیئر کی تھی آپ سے، کہ جو بلوچستان آپریشن کے دوران دونوں ٹانگوں اور دونوں بازوں سے محروم ہو گئے، اور لیکن اس کے باوجود وہ کہتے تھے کہ میرے جسم کا ایک حصہ اپنے ملک کے لیے حاضر ہے، اور اپنے دونوں ٹانگوں سے اور بازوں سے محروم باپ کو دیکھتے ہوئے اس کے بچے کہتے تھے کہ ہم بھی پاک فوج میں جانا چاہتے ہیں، اور اگر ہمارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے بھی اس ملک کے کام آ سکیں تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ان کی اہلیہ سے ہماری ملاقات ہوئی، ان کے بھی جذبات یہی تھے، اور فوج سے محبت، پاکستان سے محبت ان کی بڑی زبردست تھی، اور ان کے جذبات سن کے میں خود بھی متاثر ہوئے بغیر جو ہے نا وہ نہیں رہ سکا۔ تو انشاءاللہ ہم ان موضوعات پہ اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، اور اپنے پروگرامات میں ہم ضرور تذکرہ کریں گے ان ہیروز کا کہ جن کے کارنامے ہیں، جن کا کردار ہے۔ مظفر آباد کے ایک اور لیفٹیننٹ ناصر شہید، ان کی والدہ، ان سے اکثر ہمارا ملنا جلنا ہوتا ہے، اور متعدد بار ہمارے ریڈیو اسٹوڈیو بھی تشریف لے کے آ چکی ہیں۔ تو وہ بھی ایک بیوہ تھی، اور ان کے شوہر بھی پولیس میں تھے، کشمیر پولیس میں، اور جب جامع شہادت انہوں نے نوش کیا تو یہ بچے لیفٹیننٹ ناصر اور اس کے دو بھائی اور ایک بہن بہت چھوٹے تھے۔ تو اس والدہ نے ان بچوں کو پالا پوسا، جوان کیا، تربیت کی، تعلیم دی۔ تو ناصر سب سے بڑا بیٹا تھا، اس کو فوج میں بھیج دیا، اور فوج میں جو ہی ٹریننگ مکمل کر کے پہلی پوسٹنگ پہ وزیرستان گیا، تو وہاں پہ جو ہمارے ملک میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں دہشت گرد، ان کی بچھائی ہوئی بارودی سرنگ کا نشانہ بنے، اور وہ موقع پہ ہی جامع شہادت نوش کر گئے۔ آپ خود سوچیں اس ماں کی حالت کیا ہوگی، اس ماں کے جذبات کیا ہوں گے جس نے اپنی جمع پونجی جو ہے نا وہ اس ملک کی خاطر، اس پاکستان کی خاطر، اس اسلام کی خاطر قربان کر دی۔ لیکن اس ماں کا جذبہ بھی بڑا حوصلہ افزا تھا، اور میں کہتا ہوں کہ بہت بڑا جگرا ہے اس ماں کا، کہ جس نے یہ کہا کہ میرے 100 بیٹے بھی ہوتے تو میں اس ملک پہ قربان کرتے ہوئے نہ ہچکچاتی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے عملاً ایسا کیا کہ اپنا دوسرا بیٹا بھی فوج میں بھیج دیا، اور اب ان کی ایک بیٹی ہے جو انہوں نے وہ بھی فوج میں بھیج دی ہیں،
اور ان کا جو تیسرا بیٹا ہے وہ بھی فوج میں جانے کا ارادہ رکھتا ہے. تو یہ ایک بڑی زبردست مثالیں ہیں جو آپ کو صرف پاکستانی فوج میں ملیں گی کہ یہاں کا جو شہید ہے اس کو قابل فخر سمجھا جاتا ہے، اور ایک شہید کے بعد پورا خاندان جو ہے نا وہ فوج میں شمولیت اختیار کرنے کو پسند کرتا ہے. ظاہر ہے کچھ تو کشش ہے، کچھ تو جذبہ ہے کہ جو اتنے زبردست انداز میں ہمارے لوگوں کو اپنی افواج سے جوڑے ہوئے ہیں. تو پروگرام کا وقت سوشل میڈیا پہ ہمارا مختصر ہوتا ہے. سوشل میڈیا پہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. سنو ایف ایم 89.4 پہ ہماری نشست جاری رہے گا. تو سوشل میڈیا سے ہم اجازت لیتے ہوئے بریک کی طرف بڑھتے ہیں، اور ریڈیو پہ آپ ہمارے پروگرام محافظ کو تفصیل کے ساتھ جو ہے نا وہ سن سکتے ہیں.